السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں مس صاحب؟ بالکل ٹھیک. آپ کیسی ہیں؟ الحمد للہ. مس صاحب نے پی این وائی ٹریننگ سے کورس کیا تو کیسے ایکسپیرینس رہا آپ کا یہاں پر؟ میرا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا ہے اور مجھے لگا ہے کہ یہاں پہ بہت کمفرٹیبل انسان ہو کے کر سکتا ہے کورس. تھینک یو سو مچ.